اور پاک بحریہ کے شمالی، بحیرہ عرب اور مکران کوسٹ پر میزائل فائرنگ کا کامیاب مظاہرہ۔ نیول چیف ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے فائرنگ کا مشاہدہ کیا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق جنگی بحری جہاز اور ہوائی جہاز نے سطح سمندر پر مار کرنے والے اینٹی شپ میزائلز فائر کیے۔ پاک بحریہ کے فاسٹ اٹیک کرافٹ نے سطح سمندر سے زمین پر میزائل فائر کیا۔ زیر سمندر روایتی آبدوز سے بھی زمین پر میزائل فائر کیا گیا۔ ترجمان پاک بحریہ نے کہا کہ مکران کوسٹ سے ایئر ڈیفینس میزائل بھی فائر کیے گئے، جنہوں نے اضحاف کو انشارہ بنایا۔ امیر البحر ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے پاک بحریہ کے آپریشنل تیاریوں میں اطمینان کا اظہار کیا اور کہا کہ پاک بحریہ کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔